क्योंकि जी क्योंकि इंसान का कहर, यानी कि इंसान जो गुस्सा करता है वो खुदा की रास्तबाजी का काम नहीं करता, खुदा की रास्तबाजी का काम नहीं करता। अच्छा, ये रास्तबाजी का काम क्या है, और ये रास्तबाजी के कामों के साथ और कौन कौन से काम जुड़े हुए हैं? मेरे अजीजों, रास्तबाजी का काम से मुराद है ग्रेट कमीशन का काम। रास्तबाजी का काम से मुराद है वो काम जो खुदावंद यीशु मसीह करने के लिए दुनिया में आए। रास्तबाजी के कामों से मुराद वो काम है जो खुदावंद यीशु मसीह ने सौदे आसमानी यानी कि आसमान पर जाने से पहले अपने शागिर्दों को 5 बार ग्रेट कमीशन के लिए कहा, जब तुम पाकरू को पाओगे, जब तुम कुवत पाओगे, तो फिर यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, जमीन की इंतहा तक मेरी गवाही देनी है। पाकरू आया तो फिर उन्होंने गवाही दी, ठीक है, ये रास्तबाजी की काम है। तो बाइबल बयान करती है कि इंसान का कहर जो है वो खुदा की रास्तबाजी का काम नहीं करता। अच्छा, दूसरे लफ्जों में ये कहूंगा कि अगर आप इस गुस्से पर कंट्रोल नहीं ना कर सके, अगर ये गुस्सा जो आपको बार बार जो है वो गुनाह करने के लिए मजबूर कर देता है, तो फिर इसी गुस्से के साथ जो है वो सारी नजासत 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 यानी कि गंदगी, नापाकी, बदी के फुजला, बदी का फुजला, फुजला आप लोग जानते हैं, गंद, ठीक है, हर तरह की गंदगी। वो कहते हैं इस कहर के साथ जो एक इंसान गुस्सा करता है और गुस्से में कुछ भी बकता है ना, तो फिर वो अपने अंदर से एक फुजला जो है वो बाहर निकालता है। एक फुजला समझते हैं? एक होती है उल्टी जिसे वॉमिटिंग कहते हैं, और एक फुजला, समझ गए आप लोग? तो ये आप गुस्से की हालत में आप वो फुजला जो है वो बातों बातों में बाहर निकालते हैं। और बाइबल कहती है कि इंसान का कहर जो है वो खुदा की रास्तबाजी का काम नहीं कर सकता। या दूसरे लफ्जों में एक और मैं स्टेटमेंट दे सकता हूं यहां पर कि इंसान का कहर जो है, आपका ये गुस्सा जो है, आपको एक हकीकी और सच्चा मसीही नहीं बना सकता। यानी कि ये हमेशा जो है, ये गुस्सा जो है हमेशा आपके और खुदावंद यीशु मसीह के दरमियान में दरार और दीवार बन के खड़ा रहेगा। जब तक ये गुस्सा आपकी जिंदगी से नहीं निकलेगा, आप खुदावंद के लिए काम नहीं कर सकेंगे। वो काम जो यीशु ने, पलूस ने, या पलूस ने, मैंने, और फिर मेरी तरह और भी जो लोग कर रहे हैं, वो नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब जब गुस्सा करेंगे तब तब आप लोग गलत करेंगे, जब जब आप गलत करेंगे तब आप जो है होली स्पिरिट को जो है वो रंजीदा करेंगे। बाइबल के अंदर लिखा है कि हम उसे रंजीदा करते हैं। फिर से कह रहा हूं, बड़े ध्यान के साथ सुनिएगा। अच्छा, एक शख्स है और उस शख्स का एक दोस्त है, और ये जो शख्स है जिसके बारे में मैं आपको बताने लगा हूं, ये शख्स एक मिशनरी डॉक्टर है, यानी कि एक रिलीजियस, मजहबी तंजीम की तरफ से भेजा गया एक डॉक्टर है। यानी कि ये पार्ट ऑफ रिलीजन क्रिश्चियनिटी के साथ जुड़ा हुआ एक बंदा है, और कहता है कि मैं मसीही हूं और मैं एक मसीही मिशनरी डॉक्टर हूं। बड़े ध्यान के साथ इस बात को सुनिएगा, और मैं ईमान रखता हूं आप बहुत तकवीयत पाएंगे इस खूबसूरत हकीकत पर मबनी इस कहानी से, इस एग्जाम्पल से जो मैं आप लोगों के सामने रखने लगा हूँ। इसको आप एग्जाम्पल कह लें, इसे आप लोग एक कहानी कह लें, इसे आप सच्ची घटना कह लें, एक ट्रू स्टोरी कह लें। तो एक शख्स है जो कि एक मिशनरी था, डॉक्टर मिशनरी है, मिशनरी डॉक्टर है, और फिर इसकी ड्यूटी लगा दी गई, किसी दूसरे मुल्क के अंदर इसको भेजा गया। और जबकि वो लोग जानते हैं कि ये मसीही है और एक मिशनरी डॉक्टर है, एक दिन क्या हुआ, एक दिन वो किसी वजह से गुस्से में था, और उसने गुस्से में अपने उस स्टाफ मेंबर के साथ जो है, जो कि उसके उस हॉस्पिटल के अमले का एक बंदा था, या फिर आप कह लें वो बंदी थी, ठीक है, उसके साथ बड़े सख्त अल्फाज गुस्से में अदा किए। और गुस्से में इस कदर वो बंदा जो है वो हाइपर हुआ, और गुस्से में ऐसे ऐसे अल्फाज उसने बोल दिए कि वो अपने आप को, अपनी बॉडी को, अपनी लैंग्वेज को, अपनी ज़ुबान को, अपने गुस्से को, अपने उस पैशन, उस जज्बे को, जो गुस्से में उसका पारा हाई हो चुका था, वो कंट्रोल नहीं कर सका, और ऐसी ऐसी बातें कह दी
कि जो सामने वाला शख्स था उसने अपने उस मिशनरी दोस्त से पता है क्या कहा? उसने अपने उस मिशनरी दोस्त से सिर्फ इतना कहा, ध्यान के साथ सुनिएगा, ये लफ्ज बहुत सुनने वाले हैं और मुझे इन लफ्जों ने बड़ी तकवीयत दी थी और मैंने इन लफ्जों से बड़ा कुछ सीखा है और आप भी सीखेंगे। वो जिसे गुस्से में उसने बहुत कुछ कहा, और मैं समझता हूं यहां पर मैं कह सकता हूं कि गुस्से में हो सकता है उसने गाली दे दी हो, गुस्से में उसने उसको जो है कोई थप्पड़ भी मार दिया हो, यानी कि गुस्से में आकर उसने उसका बहुत जो है वो बातों बातों में नुकसान कर दिया। तो फिर उसके दोस्त ने उसे सिर्फ इतना कहा, उसने कहा, मेरे भाई, मेरा ख्याल था कि आप मसीही हैं, मेरा ख्याल था कि आप मसीही हैं। और जैसे ही उस मिशनरी डॉक्टर ने, जैसे ही उस मिशनरी शख्स ने जो कि मसीहियत के साथ जुड़ा हुआ था, जो यीशु के साथ जुड़ा हुआ था, जो मसीही मजहब के साथ जुड़ा हुआ था, इन लफ्जों को सुना, तो मेरे अजीजों, वो शख्स जो है वो शर्म से अपना सर ऊपर नहीं उठा सका, क्योंकि उस शख्स के सिर्फ इतने अल्फाज कहने थे कि मैंने समझा था कि तुम एक मसीही हो, क्योंकि अगर तुम एक मसीही कहते हो कि मैं मसीही हूं, तो फिर जिस तरह की लैंग्वेज तुमने यूज की है, जिस तरह का गुस्सा तुमने मुझे दिखाया है, ऐसा गुस्सा एक मसीही नहीं दिखा सकता। और ऐसी लैंग्वेज, इस तरह की गुफ्तगू जो है, इस तरह की शर्मनाक गुफ्तगू जो है, एक मसीही नहीं कर सकता जिस तरह की गुफ्तगू तूने मेरे साथ की। उसने कहा, मैंने सोचा था कि तू एक मसीही है, लेकिन मैं गलत था। और उसके इतने अल्फाज थे कि वो सामने वाला बंदा जो है वो शर्मसार हुआ। और फिर जो है कहानी आगे बढ़ती है और वो शख्स अपने घर जाता है और घर जाकर अपने प्रेयर रूम के अंदर जाकर ज़ारों कतार रोता है और कहता है, खुदावंद मुझे इस गुस्से से छुटकारा दिला दे। कन्फेस करता है, हाँ वाकई ही गुस्से में मैंने ऐसा कुछ कह दिया जो एक मसीही को जेब नहीं देता। मैंने गुस्से में गलत लैंग्वेज यूज कर दी, मैंने गुस्से में जो है उसको बहुत बुरा भला कह दिया, मैंने गुस्से में आकर उसे धक्का मार दिया, मैंने गुस्से में आकर उसे ऐसा कुछ कह दिया जो एक मसीही, जो वाकई ही अपने आप को मसीही कहता है, वो कभी ना करता। इसका मतलब है कि ये चीज अभी तक मेरी जिंदगी के अंदर है जो मुझे नापाक किए हुए है। हालेलुया, बात समझ में आई? ये गुस्सा जो है, जो आप अपने आप को कंट्रोल में नहीं रख पाते, आप अपनी जुबान को गुस्से में कंट्रोल में नहीं रख पाते, आप गुस्से में अपने टेम्परा को, यानी टेम्परेचर को, जो गुस्से में बहुत हाई हो जाता है, इसे कंट्रोल में नहीं रख पाते, तो इसका मतलब यह हुआ कि यह गुस्सा, जो गुस्से में आप गलत करते हैं, आपको नापाक करता है। और अगर आप इस गुस्से की वजह से हर रोज नापाक होते हैं, तो फिर कैसे पाकरू के फल, पाकरू की नेमतें, पाकरू की खिदमतें और बरकतें जो हैं आपकी जिंदगी के अंदर आ सकती हैं, जबकि इस गुस्से की वजह से आप हर रोज नापाक होते हैं। हालेलुया। अगर इस सच्ची कहानी से अगर आपने कुछ सीखा है, तो मेरा ईमान है आप आज से अपने गुस्से को अपने कंट्रोल में रखना शुरू करेंगे, क्योंकि जब जब आप अपने आप को कंट्रोल में नहीं रखेंगे और गुस्से में गाली देंगे, तो सामने वाला शख्स अगर सिर्फ आपको यह कह देना कि मैंने तो समझा था आप मसीही हैं, क्योंकि मसीही तो गुस्से में गाली नहीं देता, तो फिर आप शर्म से आगे, आप लोग समझते हैं, शर्म से मर मिटने की बात है आप लोगों के लिए। क्योंकि एक मसीही गुस्सा कर सकता है, लेकिन गुस्से में गलत काम नहीं कर सकता, गुनाह नहीं कर सकता, बाइबल इजाज़त नहीं देती। इसलिए मैंने कहा, गुस्सा करना अप्रूव करती है बाइबल, लेकिन गुस्से के अंदर गुनाह
کا پرمٹ یعنی کہ غلط کہنا غلط بولنا اس کا پرمٹ نہیں دیتی بائبل. غصے میں غلط کام کرنے کا پرمٹ نہیں دیتی بائبل. غصے میں غلط الفاظ بولنے کا پرمٹ نہیں دیتی بائبل. غصے میں آپ کی اپنی زندگی کو داغدار اور ناپاک کرنے کا پرمٹ نہیں دیتی آپ کی بائبل، اور نہ ہی میری بائبل دیتی ہے. ہاللیلویا. ایک شخص اگر پھلدار مسیحی بننا چاہتا ہے تو پھر یہ غصہ آپ کو اپنی زندگی سے نکالنا ہوگا، اور یہ وہ والا غصہ جو آپ کو ناپاک کرتا ہے، جو آپ کی زندگی کو ناپاک کرتا ہے، جو آپ کی زندگی میں پاک روح کو سٹے کرنے سے، آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ کام کرنے سے روکتا ہے. ہاللیلویا. آگے بڑھیں. تو آئیے آگے بڑھتے ہیں. اس شخص کے آخری الفاظ آپ لوگ ان کو کبھی نہ بھولیے گا. جب اسے یہ کہا گیا کہ میرا خیال تھا کہ آپ مسیحی ہیں، اور وہ شرمسار ہوا، اور شرمسار ہونے کے بعد وہ اپنے خیمہ کے اندر گیا جہاں پہ وہ دعا کرتا تھا، اور زاروں قطار رویا، اور رونے کے ساتھ ساتھ اس نے دعا کی کہ خداوند میری زندگی سے اس غصے کو دور کر دے جو مجھے میرے کنٹرول میں یعنی کہ پاک روح کے کنٹرول میں رہنے سے روکتا ہے. تو خدا نے اس کی دعا کو سنا، اس کی دعا کا جواب دیا، اور وہ خداوند کے لیے ایک بہت خوبصورت خدا کا خادم بنا. اور نہ صرف وہ طب کے معاملے میں، طب کے میدان میں، ڈاکٹری میدان کے اندر سرفراز ہوا، بلکہ خداوند نے اسے ایک پھلدار گواہ بھی بنایا. یعنی کہ وہ دین اور دنیا دونوں طرح سے وہ خداوند میں سرفرازی پاتا گیا. آمین. اگر آپ بھی دین دنیا یعنی کہ آپ اپنے کام میں، دنیاوی کاموں میں، یعنی کہ وہ جو آپ ڈیوٹی کرتے ہیں، یا پھر آپ اپنی ازدواجی زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور آپ جو ہے اپنی فیملی کے اندر پراسپر ہونا چاہتے ہیں، رشتہ داروں میں پراسپر ہونا چاہتے ہیں، عزت دار بننا چاہتے ہیں، لوگ آپ کی عزت کریں، قدر کریں، تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو بھی اس شخص کی طرح دعا کرنی ہے اور کہنا ہے خداوند اس ایسے غصے کو میری زندگی سے دور کر دے. اور پھر جب خداوند ایسے غصے کو آپ کی زندگی سے نکالے گا تو پھر آپ خداوند کے ایک اچھے خادم بنیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میں دنیاوی لوگ بھی آپ سے پیار کریں گے، کیونکہ آپ غصے میں کچھ ایسا نہیں کہیں گے جو کہ خداوند کو یا پھر خداوند کے لوگوں کو ناپسند ہو. ہاللیلویا. خداوند تیرا شکر ہو. آگے بڑھتے ہیں، ایک حوالہ پڑھتے ہیں. یعقوب کا خط، اس کے پہلے باب کی 19ویں آیت سے لے کے 21ویں آیت تک کو میں آپ لوگوں کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. بڑے دھیان کے ساتھ سنیے گا. اور یہ میری بڑی فیوریٹ ورس ہے، اور آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اکثر میں کاؤنسلنگ کے دوران، جو بھی بہن بھائی کاؤنسلنگ کروانے کے لیے مجھے کال کرتے ہیں، میں اکثر کاؤنسلنگ کے دوران اور پھر اپنا زیادہ بولنا، گھنٹوں گھنٹے کلام سنانے کا راز بھی میں لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ اس کے پیچھے راز کیا ہے. اور وہ راز یہ ورس ہے، یہ آیت جو میں آپ لوگوں کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. یعقوب کا خط، اس کے پہلے باب کی 19ویں سے 21ویں آیت کو پڑھنے لگا ہوں. بڑے دھیان کے ساتھ سنیے گا، آپ لوگ بہت سیکھیں گے، بہت برکت پائیں گے. لکھا ہے، اے میرے پیارے بھائیوں، اے میرے پیارے بھائیوں، یہ بات تم جانتے ہو، یہ بات تم جانتے ہو، پس ہر آدمی سننے میں تیز اور بولنے میں دھیرا اور قہر میں دھیما ہو. اور قہر میں دھیما ہو یعنی کہ غصے سے ذرا ٹھنڈا ہوئے. آگے لکھا ہے، کیونکہ انسان کا قہر خدا کی راست بازی کا کام نہیں کرتا. آہا، مزہ آئے گا. آگے پڑھ لیں پہلے اس کو. لکھا ہے، اس لیے ساری نجاست اور بدی کے فضلا کو دور کر کے اس کلام کو حلیمی سے قبول کر لو جو دل میں بویا گیا اور تمہاری روحوں کو نجات دے سکتا ہے. آمین. اب بڑے دھیان کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ دلوں کو تھام لیجئے گا، اور اپنی سوچ کو، اپنی ساری توجہ کو اس گفتگو کے ساتھ جو ہے جوڑ دیجئے گا. اب جو میں باتیں کرنے والا ہوں، ان ورسز کو جو میں نے 19 20 21 3 ورسز آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہیں، بڑے دھیان کے ساتھ سنیے گا.
اور میں ایمان رکھتا ہوں آپ جو غصے کو لے کے بہت بہن بھائی کاؤنسلنگ کے لیے کال کرتے ہیں یا پھر اپنے اپنی اس پرابلم کو ڈسکس کرتے ہیں، کہتے ہیں کیسے کنٹرول کروں، تو اس کنٹرول کرنے کا جو ہے وہ حل آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں۔ بڑے دھیان کے ساتھ سنیے، لکھا ہے یعقوب رسول کہتا ہے اے میرے پیارے بھائیو، اور میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں اے میری بہن میرے بھائی، تم جانتے ہو اور آپ بھی جانتے ہیں کہ انسان کو سننے میں تیز، بولنے میں دھیرا اور قہر میں دھیما ہونا ہے، غصے چ ہمیشہ ٹھنڈا رہنا ہے۔ اب وجہ بتائی گئی ہے کہ غصے میں ٹھنڈا کیوں رہنا ہے، کیونکہ تو جب مزید آگے بڑھیں گے تو پھر میں یعقوب کے خط کے پہلے باب کی 21ویں آیت کو کمپلیٹ کرنا چاہوں گا۔ اس کو جب ہم کمپلیٹ کرتے ہیں تو لکھا ہے کہ اس لیے ساری نجاست اور بدی کے فضلہ کو دور کر کے اس کلام کو حلیمی سے قبول کر لو جو دل میں بویا گیا اور تمہاری روحوں کو نجات دے سکتا ہے، آمین۔ اچھا، اب یہاں پر حل بتا دیا گیا کہ غصے کو کنٹرول میں کیسے رکھا جا سکتا ہے۔ غصے کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے بائبل کا فرمان ہے کہ اس کلام کو جو دل میں بویا گیا، اور جس کے بارے میں بزرگ داؤد کہتے ہیں میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ یہاں پر آپ لوگ کہہ سکتے ہیں تاکہ تیرے حکموں پر چلتا ہوا میں غصہ نہ کروں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ غصہ نہ کریں۔ تو وہ کہتا ہے کہ حلیمی سے قبول کر لو، یعنی کہ اس کلام کو حلیمی سے قبول کر لو جو دل میں بویا گیا اور تمہاری روحوں کو نجات دے سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ اس غصے سے نجات، چھٹکارا، رہائی چاہتے ہیں تو پھر اس کلام کو اپنی زندگی کے اندر جگہ دیں جو آپ ہر روز سنتے ہیں، اس کلام کو اپنی زندگی میں کثرت سے بسنے دیں۔ وہ کلام جو دھودھاری تلوار ہے، وہ کلام جو بند بند اور گودے گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے، وہ کلام جو خشک ہڈیوں کو سیر اور آسودہ کرتا ہے، جی وہ کلام جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے، اس کلام کو اپنی زندگیوں کے اندر، اپنی روحوں میں، اپنے دلوں کے اندر بسنے دو تاکہ تم لوگ نجات پا سکو، اور کس سے؟ اس غصے سے چھٹکارا پا سکو، نجات پا سکو، کیونکہ فارمولا اس نے بتا دیا، سننے میں تیز، بولنے میں دھیرا اور قہر میں دھیما۔ اچھا، سننے میں تیز، یہاں پر اس کو ذرا تھوڑا میں بیان کروں۔ سننے میں تیز پتہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کوئی بھی ایسا گھر ہو جس گھر میں لڑائی نہیں ہوتی۔ وہی ساس بہو کا رولا، درانی جٹھانی اور ننند اور بھابھی کا رولا، ٹھیک ہے، میاں بیوی کا رولا، بچوں کا اور والدین کا رولا، ٹھیک ہے، ہر گھر میں یہ کچھ نہ کچھ چلتا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ایک مسیحی ثابت کریں کہ میں ایک مسیحی ہوں، مسیح کا فالوور ہوں، میں ایک کرسچن ہوں، کرائسٹ فالوور ہوں، تو پھر آپ نے کرنا کیا ہے؟ سننے میں تیز ہونا ہے۔ اچھا، سننے میں تیز کیسے ہونا ہے؟ دیکھو، خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو عاجز کرنا ہے، حلیم کرنا ہے، اور یہ روح القدس کے جو پھل ہے اس کے اندر بھی حلم ہے، ٹھیک ہے، حلم، پرہیزگاری، نیکی، ٹھیک ہے، اور پھر پیشنس بھی ہے اس کے اندر، تحمل، صبر کرنا، ٹھیک ہے۔ غلطیوں 5ویں چیپٹر کو جب آپ پڑھتے ہیں تو وہاں پر آپ اس کو پڑھیں گے 22-23 ورس کے اندر۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ سامنے والا بندہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ غصے میں ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ سننے میں تیز یعنی کہ اس بندے کو سن لیں، سنتے جائیں، اور پھر کرنا کیا ہے؟ جب آپ اس کو سن رہے ہوں گے تو پھر یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ کو غصہ نہ آ رہا ہو، اور جب غصہ آ رہا ہوگا تو پھر آپ نے احمق نہیں بننا کہ اب وہ تو غصے میں غلط بول ہی رہا ہے۔ آپ نے کیا کرنا؟ وہاں پر سننے والا جو ہے پوائنٹ رکھنا ہے کہ میں نے اس کو سنی جانا ہے، اور جب آپ سنتے رہیں گے نا، آپ اس کو سنتے رہیں گے، وہ آپ کو گالیاں دے رہا ہے، وہ آپ کو گندی باتیں کہہ رہا ہے، آپ سنی جا رہے ہو، تو پھر آپ کیا کرتے ہو؟ آپ اس غصے کو جو ہے وہ پی رہے ہو، اور یہ ایک دنا شخص کی نشانی ہوگی، ایک مسیحی کی نشانی ہوگی۔ لیکن اگر آپ اسے سن کر خود بھی غصے میں آ کر اس غصے کو، جو غصہ آ رہا ہے، اگل دو گے تو پھر یہ احمق کی نشانی ہوگی، اور پھر یہ ایک مسیحی کی بھی نشانی نہیں ہے۔ اور پھر وہی جو اس بندے نے اس سے کہا کہ میں نے تو خیال کیا تھا کہ تم ایک مسیحی ہو، اور پھر وہ شرم سے جو ہے وہ شرمسار ہوا تھا اور اپنا سر نہیں اٹھا سکا تھا۔ پھر میں آپ کے لیے بھی کہوں گا، اگر آپ سننے میں تیز نہیں ہیں، یعنی کہ سامنے والے بندے کو سنتے نہیں ہیں، تو پھر تو مسئلہ ہو جائے گا آپ کے لیے۔ پھر وہ ایک پنجابی کی مثال ہے کہ اگر سامنے والے بندے کا منہ لال ہے تو ہم
تھپڑ مار کے تو اپنا منہ لال کرنے سے رہے. بات سمجھ میں آئی؟ مطلب وہ غصے میں ہے اور غلط کر رہا ہے، تو پھر ہم غصے کا جواب غصے میں اور پھر غلط کا جواب غلط میں تھوڑی نہ دے سکتے ہیں. امید کرتا ہوں باتیں سمجھ میں. اچھا میں بہت برکت پا رہا ہوں، آپ لوگوں کا مجھے پتہ نہیں ہے، میں بہت برکت پا رہا ہوں. ہاں ہاں. اب کرنا کیا ہے؟ او مائی گاڈ، او مائی گڈنس، سوری. 9:59، مطلب کہ ٹائم اپ ہو گیا. چلیں اب کرنا کیا ہے؟ اگر غصہ آ جاتا ہے تو کرنا کیا ہے؟ پہلا کرنتھیوں 10:31، جلدی سے اس کو پڑھتے ہیں. کافی بولنا چاہ رہا تھا لیکن چلیں جلدی سے اس کو پڑھتے ہیں. اور مجھے لگ رہا ہے اس میں آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہو چکا ہوگا، جتنی باتیں میں آپ لوگوں کے ساتھ کر چکا ہوں. باقی پھر کبھی دوسرے ریفرنس حوالے جو میں اپنے پاس رکھ چکا تھا کہ میں یہ آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، ان پر بات کریں گے. چلیں پھر کبھی ان پر بات کریں گے. تو ابھی ایک حوالہ پڑھتا ہوں، پہلا کرنتھیوں اس کے 10ویں باب کی 31ویں آیت کے اندر پتہ کیا لکھا ہے؟ وہاں پہ لکھا ہے پس تم کھاؤ یا پیو یا جو کچھ کرو سب خدا کے جلال کے لیے کرو. یہ جو لفظ ہے نا، جو کچھ کرو، اس میں غصہ بھی آتا ہے. یعنی کہ اگر آپ غصہ بھی کرو تو اس میں خدا کا جلال ظاہر ہونا چاہیے، خدا کے جلال کے لیے کرنا ہے. اب خدا کا جلال جیسے کہ خدا یسوع مسیح نے کیا تھا ہیکل کے اندر، اور پھر جو ہے وہ غلط کرنے والوں کو مارا تھا، تو اس سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو ایسا غصہ جس سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے، اور اگر آپ غلط کے خلاف آواز اٹھا رہے ہو اور اس میں لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے، تو پھر وہاں پہ آپ کو لگنا چاہیے کہ میں جو کر رہا ہوں یہ اس سے خدا کا جلال ظاہر ہو رہا ہے اور میں بالکل ٹھیک طریقے سے کر رہا ہوں. یعنی کہ میں نے کچھ غلط نہیں کہا، لیکن اگر میں کسی کو روک رہا ہوں غصے میں تو اس سے خدا کا جلال ظاہر ہو رہا ہے، یعنی کہ میں خدا کے کاموں کو کر رہا ہوں. تو پھر تو آپ وہ کریں. لیکن اگر اس سے خدا کا جلال ظاہر نہیں ہو رہا بلکہ آپ کے جسمانی کام ظاہر ہو رہے ہیں، تو پھر تو کام غلط ہو جائے گا. پھر کہہ رہا ہوں کہ پھر یہ ایک ایسا عنصر ہے جو آپ کو ناپاک کر رہا ہے، جو آپ کو ناپاک کر رہا ہے اور جو پاک روح کو رنجیدہ کر رہا ہے. پھر آپ کو وہ نہیں کرنا ہے، پھر آپ کو وہ نہیں کرنا ہے، پھر آپ کو اس سے بچنا ہے، باز رہنا ہے. رومیو 3:13-14 میں پتہ کیا لکھا ہے؟ ان کا گلا کھلی ہوئی قبر ہے، انہوں نے اپنی زبانوں سے فریب دیا، ان کے ہونٹوں میں سانپوں کا زہر ہے، ان کا منہ لعنت اور کرواہٹ سے بھرا ہے. آمین. اچھا یہی چیز میں آپ لوگوں کو سکھا رہا ہوں کہ غصے میں دیکھو کرواہٹ جو ہے، کڑواہٹ جو ہے، لعنت جب ہم دوسروں پہ کرتے ہیں، یعنی کہ وہی گالی گلوچ، ٹھیک ہے، دوسرے کو برا بھلا کہنا، اور پھر کہتا ہے کہ ان لوگوں کے ہونٹوں میں سانپوں کا زہر ہے، یعنی کہ وہ کنٹرول ہی نہیں رکھ پاتے غصے میں. اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں مسیحی لیکن مسیحی ہوتے نہیں ہیں. اور میں ہی مان رکھتا ہوں اب وہ نہیں بننا چاہیں گے جو منہ سے تو کہیں کہ میں مسیحی ہوں لیکن اندر سے مسیح نظر نہ آئے. آپ وہ مسیحی بننا چاہیں گے جس کے اندر بھی مسیح ہو اور جس کی شخصیت سے بھی مسیح نظر آتا ہو، یعنی کہ جس کے مزاج سے مسیح نظر آئے، جس کی باتوں سے مسیح نظر آئے، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، اس سے مسیح نظر آئے. اور خداوند کا بندہ کہتا ہے کہ تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے. ہاللیلویا. تو وہ جانتا ہے آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا گفتگو کرنا، کوئی بات اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں میں مسیحی ہوں، تو پھر خدا را اس غصے والی بات کو، اس غصے والے عنصر کو اپنی زندگی میں سے نکالیں، کیونکہ یہ آپ کی زندگی کو ناپاک کرتا ہے، آپ کے ہونٹوں کو ناپاک کرتا ہے. اور ہم نے کل سیکھا تھا، یسایا نبی کہتا ہے ہائے مجھ پر افسوس، میں نجس ناپاک لوگوں میں رہتا ہوں، بستا ہوں، اور میرے ہونٹ ناپاک ہیں. اور پھر سلگا ہوا کوئلہ جو ہے وہ فرشتہ اس کی زبان پہ رکھتا ہے، اس کے ہونٹوں کو لگاتا ہے اور اسے پاک کرتا ہے. تو آپ بھی جب خداوند کی پریزنس میں جائیں گے، خداوند کا پاک روح آپ کو اندر سے پاک صاف کرے گا. اور پھر آپ نے یہ نہیں کرنا جو ایک دفعہ دھو دیا گیا نا آپ کو، پھر وہ کام دوبارہ سے نہیں کرنا. دوسرا کرنتھیوں 5:17 میں لکھا ہے جو نئے سرے سے پیدا ہو گیا، یعنی کہ جو دھو دیا گیا، پھر وہ دوبارہ سے گندگی کے اندر تو نہیں جائے گا. اگر گندگی کے اندر دوبارہ سے جائیں گے، یعنی کہ غصے کے لیے دعا کرتے ہیں گدا، اور یہ گناہ یہ غصہ آپ کی زندگی سے خداوند دور کر دیتا ہے، اور آپ دوسرے تیسرے دن 2 مہینے کے بعد پھر سے غصہ کریں گے اور غصے میں آپ گناہ کریں گے، تو پھر میں یہاں پر یہی کروں گا، کتا اپنی قے کی طرف اور نہلائی ہوئی سورنی دلدل کی طرف. پھر سورنی کتے انہی کے ساتھ تشبیہ دے سکتا ہوں. آپ آج توبہ کریں اور پھر کل کو پھر وہی کام کریں، تو پھر کام تو غلط ہے. میں نہیں، یہ لقب جو ہے یہ بائبل دیتی ہے. تو پھر ان چیزوں کو سامنے رکھیں. شارٹ ٹائم میں زیادہ سکھانے کی کوشش کی. ان باتوں کو اپنی زندگی میں رکھیں. اور میں پھر کہہ رہا ہوں غصے کو اپنی زندگی سے جدا کر دیجئے. آپ کی زندگی دیکھیے گا کتنی خوشگوار ہو جائے گی. ہمبل ہو جائیے.
खुदावन आप सबों को आज के कलाम के वसीला से बहुत बरकत दे। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू। जय मसीह की। खुदावन यीशु मसीह के जिंदा जलाली बबरकत कदूस और फतेहमंद मुबारक नाम में मेरे तमाम बहनों भाइयों की, खादमीन की और सुनने वाले तमाम तर सामाइन की सलामती चाहता हूँ। मैं आप सबों का भाई, खुदावंद का खादिम, एवेंजलिस्ट आरिफ रज़ा गिल आज शाम एक बार फिर से आप सबों के दरमियान खुदावंद की खूबसूरत आवाज़ को लेके हाजिर। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी तेज़ी के साथ, बड़ी लगन के साथ, बड़े दिल से मैं सिखा रहा हूँ और आप लोग सीख रहे हैं और हम सीखते जा रहे हैं होली स्पिरिट की सीरीज और होली स्पिरिट के साथ जुड़े हुए उसके फ्रूट, उसकी खिदमतें और फिर उसकी नेमतें, यानी कि गिफ्ट्स, मिनिस्ट्रीज एंड फ्रूट। और आज उसी सीरीज का छठा पार्ट है, छठा एपिसोड, 6 एपिसोड है, छठी किस्त है, जो भी कह लें। मैं अक्सर कहता हूँ आप इसको किस्त कह लें, आप इसको जो है वो कोई पार्ट कह लें, आप इसको एपिसोड कह लें, जो आपको बेहतर लगता है। लेकिन आज इसी सीरीज की छठी कड़ी है जिसे हम लोग सीखते जा रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों, बहनों, भाइयों, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं आप सबों के लिए जो बड़े ध्यान के साथ इस सीरीज को सुन रहे हैं और साथ ही साथ में ना सिर्फ सुन रहे हैं बल्कि अपने खूबसूरत फीडबैक से भी हमें नवाज रहे हैं। यानी कि आप लोगों के फीडबैक मुझे मिल रहे हैं फेसबुक पे, यूट्यूब पे और फिर यहाँ पे व्हाट्सएप पे और मेरे इनबॉक्स में, ग्रुप्स के अंदर, हर तरह से आप लोग फीडबैक दे रहे हैं और आप लोग बताते हैं कि हम लोग बरकत पा रहे हैं। सो मेरे अजीजों, ध्यान के साथ आज की गुफ्तगू को सुनिएगा। अच्छा, इससे पहले कि मैं मजीद आगे गुफ्तगू में बढ़ना शुरू करूं, मैं शुक्रगुजार हूं बहनों भाइयों का जो अभी बड़ी खूबसूरत प्रस्तुति कर रहे थे और मैं बरकत पा रहा था, साथ ही साथ मैं सुन रहा था। लेकिन आप लोगों के लिए आज की स्टडी, आज का खाना, रूहानी खाना तैयार कर रहा था। सो आप सबों को खुदावंद बहुत ब्लेस करे। और इसी तरह हम बढ़ते बढ़ते आज हम पहुंचे हैं एक अगले टॉपिक पे और आज का हमारा टॉपिक है कौन सी बातें हमारी जिंदगी को नापाक करती हैं, या फिर दूसरे लफ्ज़ों में यह कह सकता हूं कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमारी जिंदगी के अंदर रूह के फल, रूह की नेमतों और फिर रूह की खिदमतों को आने से रोकती हैं। आप इसको दोनों टॉपिक्स में जिससे जो आपको बेहतर लगता है आप उसे अपनी ज़िंदगी में रख सकते हैं और अगर किसी को सिखाना चाहें तो आप इन दोनों टॉपिक्स को सामने रख के सिखा सकते हैं। लेकिन याद रहे ये होली स्पिरिट की सीरीज़ है और आज उसका पार्ट 6 और इस पार्ट 6 का मैंने आगे इसका पहला हिस्सा यानी कि आगे मैंने ए ब्रैकेट में डाला। ए ब्रैकेट में डालने का मतलब ये है कि क्योंकि मैं अब उन बातों पर जो है बात करने वाला हूं जो हमारी ज़िंदगी को नापाक करती हैं, जो आपके स्पिरिचुअल लेवल को नीचे लेके जाती हैं, जो खुदावंद के साथ आपके रिलेशन को कमज़ोर करती हैं, जो पाकरूह के साथ आपके रिलेशन को कमज़ोर करती हैं, पाकरूह को रंजीदा करती हैं। और उन बातों के बारे में बात करने वाला हूं जो पाकरूह की नेमतें, बरकतें, बख्शिशें और फिर जो है उसके फ्रूट, उसकी खिदमतें आपकी ज़िंदगी में आने से रोकती हैं। और ये कब तक ये चलेगा मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है, पाकरूह किस तरह से और कितने दिनों तक मुझे इस छठे पार्ट पर इस्तेमाल करने वाला है। यानी कि ये 6 नंबर जो किस्त है इसका मैंने ए दे दिया है, हो सकता है पार्ट 6B हो, पार्ट 6C, पार्ट 6D और इस तरह से बढ़ता जाए। मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है, जो पाकरू देगा मैं सिखाता जाऊंगा, क्योंकि बहुत सी ऐसी बातें बाइबल के अंदर हैं। जैसे कि मैंने जब हमने शुरू किया था इस सीरीज़ को तो मैंने गलतियों का खत उसके 5वें बाब की 19 से 21 आयत के अंदर जिस्म के कामों को आप लोगों के सामने रखा था और वो जिस्म के कामों की एक लंबी फहरिस्त थी। इसी तरह से जब आप दूसरा तिमोथियस का खत उसके 3रे चैप्टर को पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी आपकी ज़िंदगी में पाकरूह और फिर उसकी नेमतें, बरकतें और फिर जो है फ्रूट और खिदमतें जो हैं उनको आपकी ज़िंदगी में आने से और फिर वो बढ़ने से रोकने वाली चीज़ें दूसरा तिमोथियस 3रे चैप्टर में भी लिखी हुई हैं। इसी तरह से और भी बहुत से रेफरेंस मेरे पास हैं जहाँ पर एक लंबी फहरिस्त है जो आपकी ज़िंदगी को नापाक करने वाली बातों से भरी हुई हैं। तो
इसलिए मैंने कहा कि मुझे नहीं पता ये कब तक चलेगा, लेकिन अगर आप लोग ध्यान के साथ, तसल्ली, इत्मीनान के साथ सुनते गए तो मैं ये ईमान के साथ और बड़े वसूख के साथ और बड़े दावे के साथ कह सकता हूं कि आपकी जिंदगी वैसी बन जाएगी जैसी खुदावंद का कलाम चाहता है कि आपकी जिंदगी हो, ताकि पाक रूह आपकी जिंदगी में काम करे। हालेलुया। तो मेरे अजीज दोस्तों, साथियों, बहनों, भाइयों, हाल ही में आखिरी जो लास्ट एपिसोड था उसमें हम लोगों ने सीखा था कि बुजुर्ग दाऊद और फिर बुजुर्ग यसाया नबी और फिर खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को कैसे पाक साफ करते हैं ताकि रूह का फल जो है उनकी जिंदगी में काम करे और फिर वो दूसरी जिंदगियों को जीत कर खुदावंद के कदमों में लाने का वसीला बने। हमने इस बात को लास्ट एपिसोड के अंदर सीखा है। शुरू से शुरू नहीं करना चाह रहा, नहीं तो फिर रिवीजन थोड़ी लेंथी हो जाएगी। इसको मुख्तसर बयान करके आगे बढ़ने लगा हूं। ज़बूर 51, साम 51 जो है, मैंने उसको आप लोगों के सामने रखा था, जहां पर बुजुर्ग दाऊद एक मुख्तसर सी बड़ी खूबसूरत दुआ करते हैं और उसके अंदर कन्फेस करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, कहते हैं मुझे मुआफ फरमा, मेरे अंदर मुस्तईद जो है असर मुस्तकीम रूह जो है वो डाल और फिर जो है मुझे धो डाल और जो है मुझे नजात की शादमानी अनायत कर। क्यों ये सारी चीजें मांग रहे थे? ताकि मैं तेरी राहें सिखा सकूं, जी, दूसरों को तेरे कामों के बारे में बयान कर सकूं, गुनहगारों को तेरी तरफ खींच के ला सकूं। आज हम मजीद आगे बढ़ने वाले हैं और आज हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से खुदावंद हमें अपने साथ जोड़ता है, और जब वो जोड़ता है तो फिर शाख का पाक होना जरूरी है, और फिर अगर हम पाक नहीं है तो वो कौन सी चीजें हैं जो हमें नापाक किए हुए हैं, जो हमारी जिंदगी के अंदर गंदगी को, गलाजत को, नापाकी को रखे हुए हैं, ताकि पाक रूह हमारी जिंदगी के अंदर ना आए। जी, आज उन नापाक करने वाली चीजों को आप चूंकि एक ब्रांच है, एक शाख है, एक डाली है, तो फिर ये शाख, ये डाली नापाक है तो क्यों है, आप पाक कैसे हो सकते हैं, इन नापाक चीजों के बारे में मैं बताना शुरू करने वाला हूं। तो मेरे अजीज प्यारे बहनों भाइयों, सबसे पहले एक बड़े अहम मुद्दे पे बात करने वाला हूं, बड़े अहम पॉइंट को डिस्कस करना चाहता हूं आज के इस एपिसोड के अंदर, और वो है गुस्सा, एंगर। बहुत से बहनों भाइयों के सवाल गुस्से को लेके मुझ तक पहुंचे हुए हैं। हम गुस्से पर कैसे कंट्रोल करें, गुस्से में भाई जी पता ही नहीं चलता क्या हो जाता है। और फिर बाज़ वक़्त कुछ बहन भाई कहते हैं कि मैं जो गुस्सा करता हूं, जो करती हूं, वो तो मैं अच्छे कामों के लिए करती हूं। मतलब कुछ आयात को, कुछ रेफरेंसेस बाइबल के अंदर है, उनको भी डिफेंस करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज गुस्से पर मैं कोशिश करूंगा जितना सिखा सकूं। इसी तरह से हम मजीद फिर सीखते सीखते आगे बढ़ते जाएंगे और फिर बददियानती के बारे में सीखेंगे, कर्ज के बारे में सीखेंगे, झूठ के बारे में सीखेंगे, जनाकारी, शहवत परस्ती, जादूगरी, ठीक है, जिस्म के काम, इधर के काम, उधर के काम, अंदरूनी काम, बैरूनी काम, पोशीदा काम और खुल्लम खुला वाले काम, सारे कामों के बारे में मुख्तसर थोड़ा थोड़ा सीखते सीखते आगे बढ़ेंगे। लेकिन आज मैं सिर्फ गुस्से पर बात करने वाला हूं, और गुस्से पर मैं ज्यादा बात ना कर सका तो फिर साथ ही साथ में मैं एक और आगे पॉइंट को जोड़ूंगा और फिर सीखते जाएंगे। हालेलुया। आइए मेरे साथ एक हवाला निकालिएगा। पौलुस रसूल जो हैं इफिसियों को खत लिखते हैं, इफिसियों की कलीसिया को खत लिखते हैं, उसके 4 बाब की 26वीं आयत के अंदर एक बात कहते हैं। मैं उस बात को आप लोगों के सामने रख कर आगे बढ़ना चाहूंगा। जी, आप पढ़ सकते हैं, आपकी बाइबल में भी लिखा है। चलें हवाला दे देता हूं, चलें इस रेफरेंस को पूरा पढ़ लेते हैं ताकि आज आप इस बात को जरा अच्छे तरीके से सीख सके। इफिसियों की किताब, इफिसियों का खत, ठीक है, जो पौलुस रसूल ने लिखा, 4 बाब की 26वीं आयत तो हम लोगों ने बेस बनाई। इसी आयत को 26वीं आयत से लेके हम 32वीं आयत तक, यानी कि चैप्टर के आखिर तक, बाब के आखिर तक पढ़ लेते हैं। और इसी में हम पाकरू को भी रंजीदा करते हैं, यानी कि आपका ये गुस्सा जो है पाकरू को भी रंजीदा करता है, यानी कि आप खिदमत के कामों में ये गुस्सा जो है रुकावट बनता है। चलें इसको पढ़ लेते हैं, बड़े ध्यान के साथ सुनिएगा। लिखा है, गुस्सा तो करो मगर गुनाह न करो, सूरज के डूबने तक तुम्हारी खफगी ना रहे और अबलीस को मौका ना दो, यानी कि गुस्सा करके आप अबलीस को मौका देते हो। आगे लिखा है, चोरी करने वाला फिर चोरी ना करे बल्कि अच्छा पेशा इख्तियार करके हाथों से मेहनत करे ताकि मुख्ताज को देने के लिए उसके पास कुछ हो।
پھر لکھا ہے کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، یعنی کہ یہ جو غصے میں آپ گندی باتیں منہ سے نکال دیتے ہیں، بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی ہو، تاکہ اس سے سننے والوں پر فضل ہو، آمین۔ پھر لکھا ہے اور خدا کے پاکرو کو رنجیدہ نہ کرو، جس سے تم پر مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی، یعنی کہ غصہ کر کے ہم پاکرو کو رنجیدہ کرتے ہیں۔ آئیے مزید آگے پڑھتے ہیں۔ پھر لکھا ہے ہر طرح کی تلخ مزاجی، ہر طرح کی تلخ مزاجی اور قہر اور غصہ اور شور و گل اور بدگوئی، ہر قسم کی بدخواہی سمیت تم سے دور کی جائیں، کی جائیں، کی جائیں، ٹھیک ہے۔ پرولر جو ہے یہ جمع کا لفظ ہے یہاں پہ، اس کو ذرا سمجھیے گا۔ اور یہاں پر تلخ مزاجی، قہر، غصہ، شور و گل، ٹھیک ہے، بدگوئی اور بدخواہی، 4-5 چیزیں لکھی ہوئی ہیں، لیکن ہم کیونکہ صرف غصے پر بات کر رہے ہیں اس لیے غصہ، قہر اور تلخ مزاجی یہ تینوں ایک دوسرے کے ساتھ، یہ تینوں جڑی ہوئی ہیں اور یہ تینوں ایک دوسرے کے ساتھ میچ کھاتی ہیں۔ مطلب جب آپ غصہ کرتے ہیں، غصہ پہلے تھوڑا تھوڑا غصہ آتا ہے، پھر آپ قہر میں آ جاتے ہیں، یعنی کہ جنوں کے اندر پارا ہی ہو جاتا ہے، تو پھر تسی اپنے آپا بھی کھو جاندے ہو۔ پھر جو ہے جب پارا ہی ہو جاتا ہے تو پھر تسی تلخ مزاجی تے اتر آندے ہو، یعنی کہ پھر آپ لوگوں کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے، کیونکہ غصہ عقل کو کھا جاتا ہے، پھر تو اڈی عقل ماری جاندی، مت ماری جاتی ہے، پھر نہیں پتا چلتا کہ اب ہم کیا کر رہے ہیں، پھر ہمیں نہیں پتا چلتا ہم کیا کر رہے ہیں۔ اور امثال کی کتاب 29ویں چیپٹر کی 11ویں آیت، اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہاں پر لکھا ہے احمق اپنا قہر اگل دیتا ہے، لیکن دانا اس کو روکتا اور پی جاتا ہے، آمین۔ واو، اٹس that is my favorite verse, one of my favorite verse۔ یعنی کہ احمق، بیوقوف، پاگل شخص جو ہے نا، بیوقوف شخص جو ہے نا، وہ کیا کرتا ہے؟ اپنا قہر اگل دیتا ہے، یعنی کہ آپ دا غصہ کٹ کے سامنے دے سر تے ماردا ہے، اون دے پاویں سر پھٹ جائے، وہ کہتا ہے لو میں تو ٹھنڈا ہو جاؤں غصہ اپنا کٹ کے۔ لیکن دانا شخص جو ہے نا، جو وزڈم سے، حکمت سے بھرا ہوا شخص ہوتا ہے، جس کی زندگی کے اندر خوف خدا ہوتا ہے، جس کی زندگی کے اندر پاکرو کام کر رہا ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ غصے کو پی جاتا ہے۔ کتنی خوبصورت بات ہے جو ہم لوگوں نے سیکھی ہے۔ اب مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کو غصے میں کیا کرنا ہے، احمق بننا ہے یا پھر دنا بننا، یہ آپ لوگوں پہ فیصلہ چھوڑ دیتا ہوں۔ غصے میں آپ لوگوں نے احمق یا پھر جو ہے وہ آپ نے دنا بننا ہے، کیونکہ غصہ، احمق جو ہے اپنا غصہ اگل دیتا ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک مجھے بات یاد آ رہی ہے، کچھ لوگ نا کچھ لوگوں کو کہتے ہیں اے بڑا کھلے دل دا بندہ، یہ بڑا صاف دل دا بندہ ہے، اے نا اپنے دل چ کوئی گل رکھدا ہی نہیں دا، اندی یہ گل مجھے بڑی چنگی لگتی۔ اچھا، یہ لوگ کہتے ہیں، میں نہیں کہتا، کہتے ہیں اس کے دل میں جو بھی ہوتا ہے نا یہ منہ پہ کہہ دیتا ہے، یہ بڑا کھڑا بندہ ہے، یہ بڑا کھرا بندہ ہے، ٹھیک ہے، بڑا سچا بندہ ہے۔ لیکن میرے عزیزو، بائبل ایسے بندے کو سچا کھرا بندہ نہیں کہتی۔ بائبل کہتی ہے جو انسان کے دل میں بھرا ہوتا ہے وہی باہر آتا ہے۔ اگر اس کی زندگی کے اندر برائی، گندگی، غلاظت، غصہ، فضلہ، بدی بھرا ہوا ہے نا، وہی باہر آئے گا۔ وہ سچا بندہ نہیں ہے، برائی وہ ہے، جو اندر ہے وہی باہر آئے گا۔ یہ بائبل کی تعلیم ہے۔ آپ لوگ دنیاوی اس مثال کو ضرور اپنے سامنے رکھتے ہوں گے، اے بڑا سچا تے کھرا بندہ، بھائی جو اندر اندر ہوتا ہے باہر کٹ دینا ہے، بڑا سچا بندہ ہے۔ وہ سچا بندہ نہیں ہے، جو اس کے اندر گندگی ہے وہ باہر آ گئی ہے۔ ایسے بندے کو سچا کھرا بندہ نہیں کہتے۔ سچا اور مسیحی اور صحیح طریقے سے خداوند کے ساتھ چلنے والا بندہ وہی ہے، اور وہی دنا شخص ہے جو اس غصے کو پی جاتا ہے، اور پھر جو ہے وہ کہتا ہے، اگر بائبل کہتی ہے کہ گالی دینے والے کو گالی نہ دے غصہ، اور جو ہے جو تیرے لیے برا چاہتا ہے یا برا کرتا ہے اس کے لیے جو ہے دعا کر، ٹھیک ہے۔ مطلب یہ ہے ایک مسیحی کی پہچان۔ یہ تھوڑی نا ایک بندے نے گالی دیتی تو جنی دیر تک میں 6 گالاں کڈنیاں نہیں دیاں اونی دیر تک میرے تے اندر جڑی اگ لگی ہے بجھنے نہیں دی۔ یہ مسیحی کی پہچان نہیں ہے۔ اور اس طرح سے آپ ہولی اسپرٹ اور پھر اس کے فروٹ، اس کے گفٹ، اس کی منسٹریز، خدمتیں، گریٹ کمیشن، یہ نہیں کر پائیں گے اگر آپ اس عنصر کو، یہ جو آپ کی باڈی کو، آپ کے اس مقدس کو، جسے خداوند کا پاکرو کا مقدس کہا گیا ہے، آپ اس مقدس کو آپ نیٹ اینڈ کلین نہیں کر سکیں گے اگر آپ احمقوں والی حرکتیں کریں گے اور غصے کو اگلتے رہیں گے، ہر روز اگلتے رہیں گے۔
اور کبھی بیوی اپنے خاوند پر جو ہے غصے کی الٹیاں کرے گی، اور کبھی خاوند غصے میں جو ہے وہ اپنی بیوی پر الٹیاں کرے گا، کبھی پیرنٹس جو ہیں، والدین جو ہیں، وہ اپنے بچوں پر الٹیاں کریں گے، غصے والی الٹیاں کریں گے، بدی فضلہ نکال کر باہر پھینکیں گے، اور کبھی بچے اپنے پیرنٹس پر غصے میں جو ہے وہ ایسا کچھ کریں گے۔ اگر یہ غصہ آپ کی زندگی کے اندر اس حد تک ہے تو اسے تو آپ کو اپنی زندگی میں سے نکالنا ہی ہوگا، نہیں تو کیسے خداوند میں آگے بڑھ پائیں گے۔ اچھا، تھینک گاڈ کہ میں نے اس کو سیریز دے دی ہے کہ 6 پارٹ، اور اس کا جو ہے میں نے اے رکھا ہے، کیونکہ ابھی تو صرف میں غصے پر بات کر پا رہا ہوں، ابھی تو مجھے بہت لمبی فہرست ہے جو آپ کی زندگی میں سے خداوند چاہتا ہے کہ نکلے، جو ہولی اسپرٹ ریکوائرمنٹ کرتا ہے کہ یہ چیزیں آپ کی زندگی کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس میں سے پہلا ایک پوائنٹ جس پر میں بات کر رہا ہوں، اور وہ غصہ ہے۔ اور غصہ سب سے پہلے میں نے اس لیے چنا کیونکہ میں نے شروع میں اس بات کو کہا ہے کہ 50% لوگ جو کاؤنسلنگ کے لیے ہمیں کال کرتے ہیں اس کے پیچھے وجہ ہی غصہ ہوتی ہے۔ 50% لوگ جو گناہ کرتے ہیں اس کے پیچھے وجہ ہی غصہ ہوتا ہے۔ اور اگر غصے کو کنٹرول میں رکھ گئے تو 50% تو وہ اپنی باڈی کو کنٹرول میں رکھ لیں گے، 50% دوسری چیزیں ہیں جو جڑی ہوئی ہیں، جو وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگ سیکھنے والے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ آئیے مزید آگے بڑھتے ہیں۔ تو افسیوں کے خط اس کے 4 باب کی 26ویں آیت کے اندر کچھ اس طرح سے لکھا ہے، غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، سورج کے ڈوبنے تک تمہاری خفگی نہ رہے۔ کلام خدا کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ ہم سب با آواز بلند بولیں گے آمین۔ میرے عزیز دوستوں، ساتھیوں، بہنوں، بھائیوں میں ہم خدمت جی پاسبانوں، دھیان کے ساتھ بات کو سنیے گا۔ پولس رسول یہاں پر ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ افسیوں کی کلیسیا کو لکھتے ہوئے دیتے ہیں اور کہتے ہیں غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو۔ ایک بلیور جو ہے، ایک ایماندار جو ہے، وہ غصہ کرنے کے بارے میں بات کرتا ہے، لیکن غصہ کرنے کے ساتھ ساتھ اگلی ایک شک جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہے، اور وہ یہ کہ غصہ کرو مگر گناہ نہ کرو۔ اچھا، اس بات کو سمجھنے کے لیے ایک سٹیٹمنٹ میں آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں، اور وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ غصہ ہمیشہ گناہ نہیں ہوتا۔ اینگر از ناٹ آلویز سن، اینگر از ناٹ آلویز سن، یہ بائبل کی سٹیٹمنٹ ہے، اور میں نے ذرا اسے تھوڑا الگ طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے، اینگر از ناٹ آلویز سن۔ لیکن ایک چیز میں آپ لوگوں کے سامنے بڑے باشگاف لفظوں میں رکھنا چاہتا ہوں، پچھلے 10 سالوں کے اندر جو میں نے ایکسپیرینس کیا، میں اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کرنے والا ہوں، اور پھر مختلف کرسچنز اسکالرس کا بھی ایکسپیرینس آپ لوگوں کے سامنے رکھ سکتا ہوں، اور رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو میں مشورہ بھی دے سکتا ہوں۔ آپ گوگل پہ جا کر اگر اینگر نیس کے بارے میں سیکھنا شروع کریں گے، اینگر غصے کے بارے میں سیکھنا شروع کریں گے، تو آپ اسکالرس کو جب اسٹڈی کریں گے تو اسکالرس بھی کہیں گے، اور میں بھی کہتا ہوں کہ 50% لوگ جو ہیں میرے پاس، اور پھر جو مسیحی کونسلر ہوتے ہیں جو کونسلنگ کرتے ہیں کپلز کی، اور پھر جو ہے جھگڑالو لوگوں کی جو کونسلنگ کرتے ہیں، ان کے پاس 50% کیسز ایسے آتے ہیں جن کے پیچھے وجہ جو ہے وہ غصہ ہوتی ہے۔ کسی نے کسی کا سر پھاڑ دیا، پیچھے وجہ غصہ، کسی نے کسی کو گالی گلوچ کر دیا، پیچھے وجہ کیا ہے؟ غصہ، کسی نے جو ہے وہ کسی کو ڈیورس دے دی، پیچھے وجہ کیا ہے؟ غصہ، کسی نے جو ہے وہ کسی کا قتل کر دیا، پیچھے وجہ کیا ہے؟ غصہ، قہر۔ اس لیے میرے عزیزوں، میں یہ کہہ کر آگے بڑھ رہا ہوں، اور میں آپ لوگوں کی ایک وہ کیا کہتے ہیں تمہید ابھی باندھ رہا ہوں، آپ لوگ اس بات کو پہلے سیکھ لیں۔ اینگر از ناٹ آلویز سن۔ میں نے اینگر از ناٹ آلویز سن اس لیے کہا، یعنی کہ غصہ ہمیشہ گناہ نہیں ہوتا، اس لیے کہا کیونکہ بعض ایسے موقعوں پر غصہ کرنا روا ہے جہاں پر جو ہے آپ ڈانٹ لگائیں اور کوئی بندہ درست ہو جائے، یا پھر جہاں پر کچھ غلط ہو رہا ہے اور وہاں پر آپ ڈانٹ لگائیں اور جو ہے وہ بندہ جو ہے وہ غلط کام کرنا چھوڑ دے۔ جی،
اور اگر میں ببلیکل پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو آپ لوگوں کو پتہ ہے خداوند خدا کی ذات جو ہے یہوہ الوہیم ایدونائی جو ہے وہ بذات خود اپنے لیے ان باتوں کو ڈکلیئر کر چکا ہے کہ خداوند جو ہے وہ بھی ہر روز قہر میں آتا ہے، غصے میں آتا ہے۔ جی اگر آپ زبور اس کے 7ویں باب کی 11ویں آیت کو پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے خدا صادق منصف ہے، بلکہ ایسا خدا جو ہر روز قہر کرتا ہے، ہر روز قہر کرتا ہے، یعنی کہ ہر روز غصے چوندا ہے۔ اور پھر مزید اگر آپ مرکز کی انجیل 3 باب کی 5ویں آیت پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے اس نے ان کی سخت دلی کے سبب سے غمگین ہو کر اور چاروں طرف ان پر غصہ سے نظر کر کے اس آدمی سے کہا اپنا ہاتھ بڑھا، اس نے بڑھا دیا اور اس کا ہاتھ درست ہو گیا۔ آمین۔ اچھا یہ وہ واقعہ ہے جب خداوند یسوع مسیح شبت کے روز ہیکل میں کھڑے ہوئے تھے اور فقی فریسی اسے پھنسانے کے چکروں میں تھے۔ آج دیکھتے ہیں اگر اس نے کچھ ایسا کام کیا، کیونکہ آج شبت کا دن ہے اور شبت کے دن کوئی بھی کام کرنا روا نہیں ہے، اور اگر اس نے کوئی ایسا کام کیا تو ہم پھر اس پر فتویٰ لگائیں گے۔ تو یسوع نے جو ہے اب جب ہیکل میں آیا تو آ کر جو ہے ایک شخص تھا، اس کا ہاتھ سکا ہوا تھا، تو اسے اپنے پاس بلایا، اور اپنے پاس بلانے سے پہلے پتہ اس نے کیا کہا؟ فقی فریسیوں سے کہتا ہے کیا سبت کے دن نیکی کرنا روا ہے یا پھر بدی کرنا روا ہے؟ اس نے ایک دو باتیں کہیں اور فقی فریسیوں کے پاس جواب نہیں تھا، اور پھر اس نے اس شخص کو کہا اپنا ہاتھ بڑھا، اس نے ہاتھ بڑھایا اور اس کا ہاتھ درست ہو گیا۔ لیکن جس چیز پر میں آپ لوگوں کی توجہ مرکوز کروانا چاہتا ہوں، توجہ دلانا چاہتا ہوں، وہ یہ لکھا ہے اور چاروں طرف ان پر غصے سے نظر کر کے، غصے سے نظر کر کے اس آدمی سے کہا اپنا ہاتھ بڑھا، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح اس وقت غصے میں تھے، غصہ آ رہا تھا اسے، کیونکہ وہ شرعی کچھ چیزوں کو تو دیکھ رہے ہیں لیکن ان کے پیچھے کے پرپس کو نہیں سمجھ رہے۔ جیسے آج ہم بھی بعض اوقات حوالوں کو تو سامنے رکھ لیتے ہیں، لیکن ان حوالوں کو کیوں لکھا گیا، سیاق و سباق کنٹیکسٹ میں رہ کر نہ تو سیکھتے ہیں اور نہ ہی سیکھنا چاہتے ہیں، بس کہتے ہیں یہ ہمارے لیے مفید ہے، ہمارے لیے یہ حوالہ بڑا فائدہ مند ہے، اس کو بس اپنی زندگی کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے غصے سے نظر کی، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اینگر از ناٹ آلویز سن، غصہ ہمیشہ غصہ جو ہے وہ گناہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر اچھا میں نے پہلے یہوہ الوہیم یعنی کہ خدا کا ذکر کیا کہ وہ ہر روز قہر کرتا ہے، پھر میں نے یسوع مسیح کی بات کی، اب میں ایک بلیور کی بات کر رہا ہوں، اور بلیور کو تو میں نے آج کی مرکزی آیت میں رکھ دیا۔ افسیوں 4:26 میں ایک بلیور کہہ رہا ہے، ایک ایماندار پلوس کہتا ہے غصہ کرو مگر گناہ نہ کرو، غصہ کرو غصہ کرو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں جو سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں کہ اینگر از ناٹ آلویز سن، غصہ ہمیشہ گناہ نہیں ہوتا، اس کے پیچھے کے لاجک کو، سارے پرپس کو سمجھنا ہوگا، اور آج میں کوشش کروں گا کہ اس پرپس کو، اس لاجک کو سمجھا پاؤں۔ امید کرتا ہوں باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں، اور اگر آ رہی ہیں تو آپ کو پتا ہے اگلا میرا جواب کیا ہوگا۔ اگر آ رہی ہیں تو خدا را ان باتوں پر عمل کیا کریں، جو باتیں سمجھ میں آ جاتی ہیں پھر ان پر عمل کیا کریں۔ تو آئیے مزید آگے بڑھتے ہیں۔ اب تک میں بات کر چکا ہوں یہوہ الوہیم کا غصہ، قہر جو ہر روز کرتا ہے، دکھا چکا ہوں بائبل میں سے۔ خداوند یسوع مسیح کا غصہ دکھا چکا ہوں بائبل میں سے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولس رسول غصہ کرنے کے بارے میں کہتا ہے، ٹھیک ہے، دکھا چکا ہوں بائبل میں سے، یعنی کہ ایک بلیور، مسیح، اور پھر یہوہ الوہیم ایدونائی۔ اچھا یہ تینوں کا مجھے آپ لوگوں کے سامنے رکھنا، اس کے پیچھے ایک لاجک ہے، پرپس یہ ہے، اگر آپ کرنتھیوں کا خط پڑھتے ہیں اس کے 11ویں چیپٹر کو، تو وہاں پر ایک سٹرکچر آپ لوگوں کو ملے گا جہاں پر جو ہے وہ عورت کا سر مسیح، عورت کا سر مرد، مرد کا سر مسیح، مسیح کا سر خدا، ٹھیک ہے، ایک سٹرکچر ہے۔ اور ہمیشہ اس سٹرکچر میں رہ کر اگر ہم بات کریں، سیکھیں گے تو ہمارے لیے سیکھنا آسان ہو جائے گا۔ جیسے کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ
अच्छा ये टॉपिक से हटके है, लेकिन ये बातें बड़ी सीखने वाली हैं, इनको ज़रा सीख लीजिएगा। जैसे कि मैं अक्सर कहता हूँ कि अगर आप बपतिस्मे पर बात करेंगे तो इतनी डिनोमिनेशन फिरके हैं, कोई छिड़क के बपतिस्मा देता है, कोई जो है वो डबो के बपतिस्मा देता है, कोई झंडे के नीचे से गुजार के बपतिस्मा देता है, और कोई बचपन में बपतिस्मा देता है, कोई जवानी में बपतिस्मा देता है। यानी कि इस तरह के और भी बड़े टॉपिक हैं जिन पर जो है आप लोगों को लगेगा कि तजाद है यहाँ पर, यार कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। तो फिर बेहतर है कि आप ये देखें, यहोवा एलोहीम को सामने रखें, बेटे को सामने रखें, पाकरू को सामने रखें, और फिर एक बलीवर को सामने रखें, एक स्ट्रक्चर को सामने रख के जब आप लोग सीखेंगे तो आप लोगों के लिए सीखना आसान होगा। तो मैं बपतिस्मे के बारे में अक्सर कहता हूं कि यीशु मसीह की लाइफ को स्टडी कर लें, यीशु ने बपतिस्मा कैसे लिया। जब आप देखेंगे यीशु पानी में से निकला, आप लॉजिक को समझ जाएंगे। यीशु पानी में से निकला यानी कि यीशु ने डबोने वाला बपतिस्मा लिया, तो फिर हमें भी सारी डिनोमिनेशन को, फिरकों को एक साइड पे रखना है और डबोने वाला बपतिस्मा लेना है। सेम एज इट इज यहां पर मैं गुस्से को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं कि एंगर इज नॉट ऑलवेज सीन, यानी कि गुस्सा हमेशा गुनाह नहीं होता। क्यों गुनाह नहीं होता, मैं हवाला जात की रोशनी में इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्योंकि यीशु को भी एक्सप्लेन किया, यीशु ने भी गुस्सा किया, यहोवा एलोहीम ने भी गुस्सा किया, और फिर जो है आगे एक बलीवर गुस्से के बारे में खुद लिख रहा है कि गुस्सा करो, लेकिन आगे उसकी एक शिक लिख दी कि गुस्से में आप लोगों ने गुनाह नहीं करना। अच्छा, गुनाह नहीं करना, गुनाह नहीं करना, इस पर मैं मजीद आगे चल के बात करूंगा, लेकिन अभी हम सिर्फ गुस्से की टाइप को पहले सीखने की कोशिश कर रहे हैं कि गुस्सा बाइबल के अंदर दो तरह का है। एक गुस्सा वो जो अच्छे पर्पस के लिए, एक गुस्सा वो है जो बुरे पर्पस के लिए। यानी कि एक गुस्सा वो जिसे बाइबल अप्रूव करती है, ठीक है, जिसे बाइबल अप्रूव करती है। और मैं रेफरेंस दे चुका हूं, जबूर 7 की 11, मरकस 3 की 5, इफिसियों 4 की 26, जिसे बाइबल अप्रूव करती है। और फिर इसके साथ साथ यूहन्ना की अंजील 2 की 13 से 18 में भी तो एक बड़ी खूबसूरत हमें बात मिलती है, जब खुदा यीशु मसीह हैकल में जाते हैं, और हैकल में जाकर जब वहां पर वो कबूतर फरोशों को और फिर सब्जी फरोशों को और वहां पर मंडी लगाए हुए लोगों को वहां से वो भगाते हैं, कोड़ा पकड़कर मारते हैं, और बड़े गुस्से में कहते हैं तुमने मेरे खुदावंद के घर को डाकुओं की खो बना रखा है, ठीक है। वहां पर भी खुदावंद यीशु मसीह गुस्से में आए। तो बाइबल में से काफी ऐसे रेफरेंस हैं जो मेरे इस स्टेटमेंट को सपोर्ट करते हैं कि बाइबल अप्रूव करती है कि इंसान गुस्सा कर सकता है। यानी कि एक ऐसा गुस्सा जिसे बाइबल अप्रूव करती है, लेकिन एक ऐसा गुस्सा है जिसे बाइबल अप्रूव नहीं करती। और आज ज्यादातर लोग सीखना इस दूसरे पॉइंट पर चाहते हैं कि जिससे बाइबल अप्रूव नहीं करती वो गुस्सा हमसे हो जाता है, और फिर उसमें हमसे गुनाह होता है, उसमें भाई भाई आपस में लड़ पड़ते हैं, और फिर जो है वो वाला गुस्सा कर जाते हैं जिसके साथ गुनाह जुड़ा हुआ है। बहन बहन आपस में लड़ पड़ती है, और फिर जो है दड़ानियां जठानियां आपस से लड़ पैंदियां ने, सस ते नौ आपस से लड़ पैंदी है, हमसाए आपस में लड़ पड़ते हैं, मुल्क मुल्क भी आपस से लड़ते हैं जी। और ये वो गुस्सा है जिसमें इंसान जो है गाली गलौज करता है, ये वो गुस्सा है जिसमें इंसान जो है एक दूसरे का कत्ल करने की हद तक चला जाता है, ये वो गुस्सा है जो फैसले जो है अदालतों, कचहरियों और पंचायतों में ले जाते हैं। ठीक है जी, ये वो वाला गुस्सा है, और इस गुस्से पर लोग सीखना चाहते हैं, और आज मैं कोशिश कर रहा हूं कि इस गुस्से पर आप लोगों को सिखा सकूं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खूबसूरत एग्जाम्पल आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं। सुनना चाहेंगे? सुनना चाहेंगे? अच्छा, सुनना चाहेंगे तो बड़े ध्यान के साथ सुनिएगा।